नाम पटौर डिस्ट्रिक्ट डोडा से। तो आप कितने सालों से यहाँ आ रहे हैं? हमारे बुजुर्ग भी यहाँ आते रहे हैं, जब से हमने होश संभाली हम यहाँ इस दिन पर आते रहते हैं। और हम कम से कम भी 40 साल की यहाँ पे ज़ियारत पर आते हैं। आपको फुल डॉक्यूमेंट्री दिखाने जा रहा हूँ शाह असरारुद्दीन बगदादी रहमतुल्लाह अलैह और शाह फरीदुद्दीन बगदादी रहमतुल्लाह अलैह के। अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पे नए हैं तो जल्दी जल्दी से जाकर चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन दबाएं ताकि मेरी हर एक वीडियो आप तक आप सब दोस्तों तक पहुँच सके। चलिए पूरी वीडियो आप देखें। Thank you.
يشرم المتقين واخلصنا من نار يوم الدين يوم الدين يوم الدين اللهم تقبل منا ما كلنا قدمات المعظمات والصلاة الذاتيات والكلمات البينات إنني في بحر غم مغرق تظهر سهل لنا إبطالنا يا رسول الله جزائي بأمين بأمين دمت هزرت ونعمين يا رسول الله شكا الله جار غير تستقيني ميك يوم مار يا رسول الله بقاسي جاريا حاجته دنيا ودين ورب رحمة للعالمين يا رسول هم شبيع المسلمين أمير منظر وعمر الصديق رضي الله جناب آپ کہاں سے آئے ہیں؟ پٹوت ڈسٹرکٹ روڈا سے. تو آپ کتنے سالوں سے یہاں آ رہے ہیں؟ ہمارے بزرگ بھی یہاں آتے رہے ہیں. جب سے ہم نے ہوش سنبھالی ہم یہاں اس دن پر آتے رہتے ہیں. تو یہاں پہ جو اوقاف والوں نے یہاں پہ ارینجمنٹ وغیرہ جو کیا ہے کھانے کا پینے کا, تو وہ نظم ٹھیک ہے؟ بہت اچھا ہے جی, بہت اچھا ٹھیک ہے. تو اچھا ہو رہا ہے. تو آپ جو ہے پورے امت مسلمہ کو اس عرس پہ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ تو امن ہی کا پیغام دینا چاہتے ہیں. امن ہونا چاہیے, سکون ہونا چاہیے, اور ایک دوسرے سے مل کے رہنا چاہیے جیسے ان بادشاہوں نے کیا ہے. یہ بھی ہم نے سنا بزرگوں سے کہ بغداد سے آئے تھے, اچھا ہی ہوا یہاں. آپ کہاں سے ہیں محترم؟ آپ ادھم پور سے. آپ کتنے عرصے سے یہاں آ رہے ہیں؟ کم سے کم 35 سال کے قریب قریب. 35 سال سے آپ یہاں آ رہے ہیں. تو یہاں پہ جو انتظام وغیرہ رکھا ہے تو اس سے آپ مطمئن ہیں؟ تو اس عرس پہ آپ جو ہے لوگوں کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ چاچا آپ بتائیے, کچھ پیغام دیجئے آپ لوگوں کو.
ہم لوگوں کو جو پیغام دے گا کہ وہاں جو اوقاف والے ہیں انہوں نے بہت انتظام کیا ہے اور ہمیں کھانا وغیرہ دوا دریا رہنے کے لیے مکان سب کچھ ہم یہ پیغام دیں گے لوگوں کو اور ہم کم سے کم بھی 40 سال کی جہاں پہ زیارت پر آتے رہتے ہیں اور اللہ کا فضل و کرم ان کامل بلی کے صدقے سارے لوگ جو اپنے اپنی تمنا لے کر آئے ہیں سب کی جائز تمنا اللہ تبارک تعالیٰ ان بلی کے صدقے اللہ سب کی تمنا کو پوری عطا فرمائے Yeah.
خون مون غار یارا چاہیے بھی کچھ ہو تو من چھو کر ساتھ ہے کوئی Allah'a emanet olun.